أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز مہمان خصوصی صدر پیپلز پارٹی آزاد کشمیر چودھری لطیف اکبر صاحب اپوزیشن لیڈر چودھری محمد یاسین صاحب اور دیگر مہمان گرامی پیپلز پارٹی اور اس پروگرام میں تمام اخبار جو اپنا قیمتی وقت نکال کر یہاں پر موجود ہیں میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں میری اور میرے خاندان کی متعلق جو بھی قبل اس سے قبل میرے بھائیوں نے بہت باتیں کی ہیں میں صرف ایک بات کروں گا کہ میں نے مطلوب انقلابی صاحب سے ایک وعدہ کیا تھا مگر قانون قدرت کے آگے ہم سب بے بس ہیں آج وہ ہم میں موجود نہیں ہیں مگر ان سے ان کی زندگی میں کیا یا وعدہ آج میں نے پورا کر دیا ہے پلیز انقلابی صاحب آپ کے والد ایک عظیم انسان تھے آپ کی خوش اخلاقی سے متاثر ہوا ہوں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ کی سربراہی میں حلقہ کے اندر بھلائی کے کاموں کے لیے میں آپ کے ساتھ رہوں گا اور سب سے ایک اہم بات جو ہے وہ صرف کیئر کے اندر ہمارا خاندان اس پیپلز پارٹی میں شمولیت نہیں کی بلکہ سمروڑ سوٹا سے لے کر یہ سیڑھی چتر تک کینٹھی تک یہ سب لوگ ہمارے خاندان کے اس پرے مجمع میں جو ہے نا یہ موجود ہیں باقی تمام قبائل جو یہاں پر موجود ہیں یہ کوئی ایسی بات نہیں کرنا میں چاہتا جو غلط ہو یہاں پر جن لوگوں نے میرا ساتھ دیا اور اس پیپلز پارٹی کے جلسے میں میرے ساتھ شمولیت کی میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں بالخصوص حاجی صادق صاحب اور چودھری سجاد کریم صاحب میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے پیپلز پارٹی میں شمولیت پر حوصلہ افزائی کی اور میرے گھر آج تشریف فرما ہے باقی میں تمام احباب کا قائدین کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور باقی آنے والا وقت بتائے گا کہ پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کر کے اپنا اور اپنے خاندان کا جو بھی مالی جانی اپنا سسٹم جو سب سے افضل اور پلیز انقلابی صاحب کو میں پوری سپورٹ کروں گا اس لیے آج کا یہ پروگرام ہمارے لیے سب سے افضل اس لیے ہے کہ ولید انقلابی کی سیاست کا آغاز اس گھر سے ہو رہا ہے آج سے 40 سال پہلے سیاست کا آغاز رائے نثار نے اس گھر سے کیا تھا 40 سال کے بعد 14 جنوری 2021 کو ختم ہو گیا 15 جنوری 2021 کا آغاز پیپلز پارٹی اور ولید انقلابی کے ساتھ شروع ہوگا اور انشاءاللہ آخری خون کے آخری قطرے تک ولید انقلابی کے ساتھ رہیں گے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ رہیں گے وسلام سب کا احباب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں یہاں آنے پر بہت مہربانی شکریہ ولید انقلابی پیارے جان سر دیش مار دیش مار